إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت تلاوت کی، جس میں اللہ رب العزت نے حج کی فرضیت کا اعلان کیا ہے. اللہ نے فرمایا وللہ علی الناس حج البیت، اور لوگوں پر اللہ کے لیے اس کے گھر کا حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے. ومن کفر من استطاع الیہ سبیلا، ان لوگوں پر جو بیت اللہ تک پہنچنے کی استطاعت اور طاقت رکھتے ہوں. ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، اور جو کفر کرے وہ جان لے کہ اللہ جہاں والوں سے بے نیاز ہے. حضرات، اس وقت ہم سب اشہر حج سے گزر رہے ہیں. دنیا بھر سے حجاج کرام کے قافلے فریضہ حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے مکہ مکرمہ کا قصد کر رہے ہیں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ حجاج کرام وہ زمین کے جس گوشے سے بھی مکے کا قصد کر رہے ہوں، اللہ ان کے سفر کو پرامن اور محفوظ بنائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر سال کی طرح امسال کے حج کو بھی امن کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، چین کے ساتھ، سکون کے ساتھ اور اطمینان کے ساتھ گزار دے. اللہم آمین. حضرات، فریضہ حج اسلام کا پانچواں رکن ہے، جو ہر صاحب حیثیت، ہر مالدار جو بیت اللہ جانے کی استطاعت رکھتا ہے، اس پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے. اللہ نے کہا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اللہ کے لیے لوگوں پر اس کے گھر کا قصد کرنا، اس کے گھر کا حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اور جو کفر کرے، انکار کرے، ناشکری کرے، تو اس سے اللہ کے خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں. اللہ تو بے نیاز ہے، غنی ہے، اور بہر صورت تعریفوں والا ہے. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فریضہ حج کی فرضیت کو بتاتے ہوئے ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان خطاب کیا، تقریر کی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی نے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ لوگو، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر اس کے گھر کا حج فرض کیا ہے، لہذا حج کرو. ایک صحابی اٹھ کر انہوں نے کہا اے اللہ کے نبی، کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ پیارے نبی خاموش رہے. صحابی نے دوسری مرتبہ سوال کیا اے اللہ کے نبی، کیا ہم میں سے ہر شخص پر ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ پیارے نبی خاموش رہے. صحابی نے تیسری مرتبہ سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی، کیا ہم پر ہر سال حج فرض ہے؟
پیارے نبی خاموش رہے اور تھوڑی دیر بعد کہا، سائل کہاں ہے؟ وہ صاحب کہاں ہیں جو یہ پوچھ رہے تھے کہ کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ آپ نے ان سے کہا، اگر تمہارے سوال کے جواب میں لفظ نعم کہہ دیا ہوتا، صرف لفظ نعم ہاں کہہ دیا ہوتا، تو قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں ہر صاحب حیثیت مسلمان پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا اور تمہارے اندر اس کی سکت اور طاقت نہ ہوتی۔ مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی تربیت کرنا چاہ رہے تھے، میں جتنا حکم دیتا ہوں اتنا کرو، بیجا سوالات مت کرو، بیجا سوالات کر کے اپنے اوپر بوجھ مت لاد لیا کرو۔ یہ تربیت، یہ پیغام اور یہ میسج آپ صلی اللہ علیہ وسلم دینا چاہ رہے تھے۔ حج پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری بڑا کام تھا۔ اسلام کی تعلیمات مکی زندگی میں، مدنی زندگی میں، اسلام کی ساری تعلیمات تقریباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا چکے، اس پہ عمل کر چکے تھے۔ توحید، نماز، زکوٰۃ، روزہ، ایک حج باقی رہ گیا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج زندگی کے بالکل آخری ایام میں فریض حج بیت اللہ ادا کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام سے قبل مشرکین بھی حج کرتے تھے اور اسلام آنے کے بعد بھی، جب تک مکہ فتح نہیں ہو گیا باقاعدہ مشرکین بھی حج کرتے تھے، جس کی وجہ سے حج میں بہت ساری غلطیاں ہو رہی تھیں، بہت ساری غلط کام ہو رہے تھے، اور پیارے نبی نہیں چاہتے تھے کہ ان غلط کاموں کے رہتے ہوئے آپ حج کریں اور آپ حج میں ان غلط کاموں کے شاہد بنیں۔ آپ نے چاہا کہ پہلے حج کو ان غلطیوں سے پاک کیا جائے، جب حج ان غلطیوں سے پاک ہو جائے تو تب آپ حج کریں گے۔ چنانچہ مشرکین حج کرتے تھے بیت اللہ کا، برہنہ طواف کرتے تھے بہت سارے مشرکین، لباس اتار دیتے، کپڑے اتار دیتے، اور ان کی سوچ یہ ہوتی تھی یہ کپڑے پہن کر ہم صبح و شام گناہ کرتے ہیں، یہ کپڑے پہن کر ہم صبح و شام گناہ کرتے ہیں، ان کپڑوں کے ساتھ جو گناہوں کی آلودگی سے ملوث ہیں، ان کپڑوں کے ساتھ ہم اللہ کے گھر پہ کیسے حاضری دیں؟ تو والعیاذ باللہ وہ برہنہ حاضری دے اور برہنہ بیت اللہ کا طواف کرتے تھے۔ اصاف اور نائلہ، صفا اور مروہ پہ دو بت تھے زمانے جاہلیت میں، ان کی تاریخ کے سلسلے میں کہا جاتا ہے یہ اصل میں ایک مرد اور عورت تھے جو والعیاذ باللہ برہنہ طواف کرتے ہوئے بیت اللہ میں انہوں نے بدکاری کی تھی، اللہ نے انہیں مسخ کر دیا تھا اور بعد میں چل کر انہی کی پرستش شروع ہو گئی صفا اور مروہ پہ۔ اسی لیے صحابہ نے صفا مروہ کی سعی کرنے میں حرج محسوس کیا، آسمان سے وہی نازل ہوئی، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما۔ صفا اور مروہ کی سعی کرنے میں کوئی حرج نہیں، سعی کرو۔ تو صحابہ نے جو حرج محسوس کیا تھا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ اصاف اور نائلہ جو مس کر دیے گئے تھے یہ صفا مروہ پہ تھے۔ اس طرح برہنہ حاضری دیا کرتے تھے اللہ کے گھر پہ۔ تلبیہ کہتے تھے، تلبیہ کیسے کہتے تھے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک الا شریک ہو لک تملک ہو وما ملک، یوں تلبیہ کہتے تھے مشرکین حج کرتے ہوئے۔ اے اللہ حاضر ہیں، ہم حاضر ہیں تیرے دربار پہ حاضر ہیں، لا شریک لک تیرا کوئی شریک نہیں، الا شریک ہاں ایک کو ہم تیرے ساتھ شریک کرتے ہیں، ہر قبیلے کا ایک خدا، ہر قبیلے کا ایک بت تھا۔ اس حساب سے وہ کہتے تھے تیرے ساتھ بس ایک کو شریک کرتے ہیں، وہ بھی کیسا ہے؟ ہوا لک، اس کا بھی مالک تو ہی ہے اللہ، جس کو ہم تیرے ساتھ شریک کر رہے ہیں اس کا بھی مالک تو ہی ہے۔ وما ملک، وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہے، یوں تلبیہ وہ کہتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کو ان غلطیوں سے پہلے پاک کرنا چاہا،
چنانچہ سن 9 ہجری میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے قیادت نے حجاج کرام کا قافلہ روانہ کیا، 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، 9 ہجری میں حجاج کرام کا قافلہ آپ نے روانہ کیا، اور 9 ہجری میں حضرت ابو بکر نے پورا اعلان کر دیا آئندہ سے کوئی برہنہ شخص طواف نہ کرے، کوئی برہنہ یہاں حاضری نہ دے، جتنی غلطیاں تھیں ان غلطیوں کی جب اصلاح ہو گئی، اعلان ہو گیا، تو سن 10 ہجری میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا ایک جمع غفیر لے کر، صحابہ کی ایک بڑی تعداد کو لے کر، تاریخ میں مختلف تعداد بتائی جاتی ہے، مشہور قول یہ ہے کہ 1,24,000 کی تعداد میں صحابہ آپ کے ساتھ تھے، اور آپ نے سن 10 ہجری میں بیت اللہ کا حج کیا، اور جیسے ہی حج آپ نے کیا تو اسلام کا جو پانچواں رکن باقی رہ گیا تھا، اسلام کا کہ اس پانچویں رکن پہ بھی آپ نے عمل کر دکھایا، اور جب آپ نے وقوف عرفہ کیا، وقوف عرفہ جو حج کا سب سے اہم رکن ہے، آپ نے فرمایا الحج عرفہ، عرفہ کا وقوف ہی اصل حج ہے، عرفہ کے میدان میں ٹھہرنا ہی اصل حج ہے، تو جیسے ہی آپ نے عرفہ کا وقوف کیا آسمان سے بشارت لیتی ہوئی وہ آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، اپنی نعمت تم پر تمام کر دی، اور اسلام سے میں تمہارے لیے بحیثیت دین راضی ہو گیا۔ یہ آیت جو اپنی جگہ ایک بہت بڑی بشارت ہے، ایک یہودی نے حضرت عمر سے کہا تھا کہ امیر المومنین آپ کے قرآن میں ایک ایسی آیت ہے، اگر وہ ہماری توریت میں ہوتی تو جس دن وہ آیت نازل ہوئی اس دن کو ہم عید کا دن منا لیتے، عید مناتے اس دن ہم۔ تو حضرت عمر نے کہا میں جانتا ہوں کہ یہ آیت کب نازل ہوئی، کہاں نازل ہوئی، پیارے نبی عرفہ کے میدان میں ٹھہرے ہوئے تھے، عرفہ کے میدان میں وقوف کیے ہوئے تھے، اور وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی۔ تو جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج مکمل ہوا، اسلام مکمل ہو گیا، اسلامی تعلیمات مکمل ہو گئیں، اسلام کے پانچوں رکن مکمل ہو گئے، تو عرفہ کے میدان میں یہ آیت نازل ہوئی۔ اور اس موقع پر چونکہ اسلام اب مکمل ہو گیا، وحی الہی نے آپ کو یہ اشارے دے دیے تھے کہ دنیا سے آپ کے جانے کا، دنیا سے آپ کی رخصتی کا وقت بھی قریب آ چکا ہے، اس لیے آپ دیکھیں گے حج کے موقع سے آپ نے جو تقریر کی، جو خطاب کیا، جو گفتگو کی، اس کی حیثیت ایک ایک جملے سے معلوم ہوتا ہے کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو وصیت فرما رہے ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو وصیت کر رہے ہوں، اس انداز کی گفتگو آپ نے حج کے موقع پہ فرمائی۔ اسی لیے آپ نے عرفہ کے میدان میں کہا انی قد ترکت فیکم ما لن تزلوا بعده ان اعتصمتم به کتاب اللہ، کہا کہ لوگو میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، دیکھو ترکت فیکم، یہ لفظ بتا رہا ہے کہ پیارے نبی اب بس دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں، دنیا سے آپ کی دنیا کو الوداع کہنے والے ہیں، اور دنیا سے آپ کی رخصتی کا وقت قریب آ چکا ہے، اسی لیے آپ نے 1,24,000 کے مجمع سے مخاطب ہو کے کہا میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑے جا رہا ہوں کہ اگر تم نے اس کو مضبوطی سے تھام رکھا تو کبھی تم گمراہ نہیں ہو سکتے، اگر تم نے اسے مضبوطی سے تھام رکھا کبھی تم گمراہ نہیں ہو سکتے، کہا کتاب اللہ، اور وہ ہے اللہ کی کتاب۔ اور اس موقع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو، اپنی امت کو، امت مسلمہ کو بعض بہت ہی اہم نصیحتیں ارشاد فرمائیں۔ سب سے اہم نصیحت یہ کہ آپ نے کہا الا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمۃ یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا، ایک دوسرے کی جان محترم، ایک دوسرے کا مال محترم،
एक दूसरे की इज्जत आबरू मोहतरम, जान माल इज्जत और आबरू की हुर्मत का सबक देते हुए आपने कहा, लोगों सुनो, तुम सबकी जानें मोहतरम हैं, कोई नाहक किसी पे हमला ना करे, कोई नाहक किसी की जान ना ले। तुम सबके माल मोहतरम हैं, कोई नाहक किसी का पैसा ना ले, किसी का पैसा ना लूटे। तुम सबकी इज्जत और आबरू मोहतरम है, कोई नाहक किसी की तजलील ना करे, तौहीन ना करे, किसी की इज्जत और आबरू पे डाका ना डाले। तो देखो प्यारे नबी ने हर इंसान की जान को, हर इंसान की माल को, हर इंसान की इज्जत और आबरू को मोहतरम करार दिया और कहा कि नाहक कोई किसी की जान पे, आबरू पे, माल पे हमला ना करे। अमन इसी को कहते हैं, पुरअमन मुआशरा उसी को कहते हैं जहां हर इंसान की ये तीन चीजें महफूज रहें, जान भी महफूज रहे, माल भी महफूज रहे, इज्जत आबरू भी महफूज रहे। उसी मुआशरे को पुरअमन मुआशरा कहते हैं, उसी माहौल को पुरअमन माहौल कहते हैं, उसी बस्ती को पुरअमन बस्ती कहते हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कियामत के दिन गवाही देने के लिए, रोजे कियामत गवाही देने के लिए इसी दुनिया में सहाबा से इकरार ले लिया, इसी दुनिया में सहाबा से गवाही ले ली। क्योंकि दावत और तबलीग की इतनी अजीम जिम्मेदारी, नबूवत और रिसालत की इतनी अजीम जिम्मेदारी आपके कंधों पे डाली गई थी। अब चूंकि हज बाकी था, हज मुकम्मल हो गया, आपने अपने सामने मौजूद सहाबा का जो मजमा था, 1,24,000 का मजमा, आपने सबसे मुखातब होके कहा, व अंतुम तुसअलून अन्नी फमा अंतुम कौइलून, व अंतुम तुसअलून अन्नी फमा अंतुम कौइलून। आपने कहा लोगों, कल रोज़ क़ियामत मेरे बारे में तुमसे पूछा जाने वाला है, मेरे बारे में तुमसे पूछा जाने वाला है। मेरे नबी ने, मेरे रसूल ने, ऐ उम्मतियों और ऐ मेरे बंदो, मेरे दीन की अमानत को तुम तक पहुंचाया कि नहीं? प्यारे नबी ने कहा, मेरे बारे में तुमसे सवाल होने वाला है, फमा अंतुम क़ाइलून, बताओ तुम क्या जवाब दोगे। सारे सहाबा ने एक जबान होके गवाही दी, नशहदु अन्नक कद बल्लगत व अदैत व नसहता। कहा कि अल्लाह के नबी, हम हश्र के मैदान में गवाही देंगे कि आपने दीन की अमानत को हम तक कमा हक हो पहुंचा दिया, पूरा पूरा हक अदा कर दिया, और हमारी खैर काही में कोई कसर आपने ना छोड़ी। ये गवाही हम सब देंगे अल्लाह के नबी। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली आसमान की जानिब उठाई और आसमान की जानिब में उंगली उठा के इस मजमे की जानिब इशारा किया और कहा, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद। अल्लाह गवार है, अल्लाह गवार है, अल्लाह गवार है। 1,24,000 का ये मजमा आज गवाही दे रहा है, तेरे दीन की अमानत को मैंने तेरे बंदों तक पहुंचा दिया, कोई कमी ना की, कोई कोताही ना की, और हर तरह से तेरे बंदों का मैंने खैर चाहा, तेरे बंदों की खैर खाही में कहीं और कभी मैंने कमी ना की। इस तरह हजरात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हज को यादगार नसीहतों से मामूर फरमाया। फरीजे हज अपने अंदर बहुत सारे मैसेजेस रखता है, पैगामात रखता है, तालीमात रखता है। सबसे बड़ी चीज अकीदे तौहीद की तजदीद, अकीदे तौहीद का पैगाम, अकीदे तौहीद का सबक पढ़ाता है फरीज़े हज बैतुल्लाह। इसलिए कि हुज्जाजे किराम जिस घर का कस्द करते हैं और जिस खाने काबा का तवाफ करते हैं, इसका एक एक पत्थर, इसकी एक एक ईंट तौहीद पे रखी गई है। वअज़्दिन वबव्वअना लिइब्राहीम मकानल बैत अल्ला तुशरिक बी शैआ वतहिर बैती लिलत्ताइफीन वलकाइमीन वर्रुकअस सुजूद। याद करो जबकि हमने इब्राहिम के लिए बैतुल्लाह की जगह मुकर्रर कर दी
اللہ تشرک بھی شیئا، کہا کہ بیت اللہ کو تعمیر کرو توحید کی بنیاد پر، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، وطہر بیتی اور میرے گھر کو پاک رکھو صاف رکھو، کس کے لیے؟ طواف کرنے والوں کے لیے، نماز پڑھنے والوں کے لیے، رکوع سجود کرنے والوں کے لیے، میرے گھر کو پاک صاف رکھو. اس گھر کی ایک ایک اینٹ توحید کی بنیاد پہ رکھی گئی ہے، یہ مرکز توحید ہے، یہ قبلۃ الموحدین ہے. تو اس طرح فریض حج ہم سب کو، صرف حجاج کرام کو نہیں، دنیا بھر کے مسلمانوں کو ہر سال حج کی یہ عبادت عقید توحید کا سبق پڑھاتی ہے. اور عقید توحید کے ساتھ ساتھ حضرات، فریض حج شعائر اللہ کی تعظیم کا سبق بھی جو ہے پڑھاتا ہے. شعائر اللہ وہ مقامات جو شرعاً محترم ہیں، ان کی حرمت کا لحاظ رکھنا، وہ زمانے جو شرعاً محترم ہیں ان کی حرمت کا لحاظ رکھنا، یہ جگہیں جنہیں شریعت نے محترم قرار دیا ہے شعائر اللہ میں سے ہیں، وہ ایام وہ زمانے جنہیں شریعت نے محترم قرار دیا ہے یہ شعائر اللہ میں سے ہیں. تو حج شعائر اللہ کی تعظیم کا سبق دیتا ہے. صفا مروہ کیا ہے؟ شعائر اللہ میں سے. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. جمرات کیا ہے؟ شعائر اللہ میں سے. منا کا میدان کیا ہے؟ شعائر اللہ میں سے. مشعر حرام جو کہ مزدلفہ کا ایک پہاڑ ہے شعائر اللہ میں سے ہے. مزدلفہ کا میدان، عرفہ کا میدان، جبل رحمت شعائر اللہ میں سے. یہاں حجاج کرام جاتے ہیں، پہنچتے ہیں، ٹہرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ سب مقامات شعائر اللہ میں سے ہیں. اور یہاں پہنچ کر عبادت کرنے سے اللہ بندوں سے راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، بندوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں. اللہ نے کہا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فإنها من تقوى القلوب. سورہ حج کی آیت ہے. جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوے کی بات ہے. جن کے دلوں میں تقوی ہوگا، جن کے دل تقوے سے معمور ہوں گے، وہی کما حقہ شعائر اللہ کی تعظیم کریں گے. وہیں حضرات، فریض حج ایک ایسی عبادت ہے جو شروع سے آخر تک ذکر الہی سے معمور ہے. شروع سے آخر تک یہاں ذکر ہی ذکر ہے. اللہ رب العزت کا ذکر، اس کی وحدانیت کا اقرار، اس کی تسبیح، اس کی حمد و ثنا، اس کی تعریف. آپ حج کے مناسک اور حج کے ارکان شروع سے آخر تک دیکھ لو، یہاں ذکر ہی ذکر آپ کو ملے گا. میقات سے جب عبادت شروع ہوتی ہے تو زبان پہ ذکر کا مشغلہ جاری ہو جاتا ہے. جب سارے ہی حاجی تلبیہ کہتے ہیں اور حجاج کرام کی تلبیہ کی صداؤں سے وہ ساری سڑکیں، وہ ساری شاہراہیں، وہ ساری گلیاں گونج اٹھتی ہیں جو مکے اور خانہ کعبہ کی طرف جاتی ہیں کہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. سارے حجاج کی زبان پہ یہ تلبیہ ہوتا ہے، جس تلبیہ کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ انسانوں اور حجاج کرام کے تلبیہ کی صداؤں کو سن کر شجر و حجر بھی اپنی جگہ اللہ کی تسبیح اور تلبیہ کی آواز بلند کرنے لگتے ہیں. اور حج جب شروع ہوتا ہے آپ دیکھیں ہر جگہ اللہ کا ذکر، طواف کرتے ہیں بیت اللہ کا، طواف کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہیں، صفا مروہ کی سعی ہوتی ہے، صفا مروہ کی سعی کے درمیان اللہ کا ذکر، اور صفا پہ چڑھتے ہیں تو اللہ کا ذکر، مروہ پہ چڑھتے ہیں تو اللہ کا ذکر. جب پیارے نبی صفا پہ چڑھ کے اور مروہ پہ چڑھ کے یہ دعا پڑھتے تھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ، یہ ذکر صفا مروہ پہ آپ پڑھا کرتے تھے. جمرات تو کنکریاں مارتے ہیں، وہاں اللہ کا ذکر بسم اللہ اللہ اکبر، ہر کنکری کے ساتھ بسم اللہ اللہ اکبر. عرفہ کے میدان میں ٹہرتے ہیں تو سب سے افضل دعا یہ قرار پائی افضل ما قلت وقالہ النبیون من قبلی لا الہ الا اللہ
میں نے اور مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے افضل سے افضل ترین ذکر جو کیا ہے وہ لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے. پورا حج شروع سے آخر تک اللہ کے ذکر سے معمور ہے. اللہ نے کہا فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتِ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، اے لوگو جب عرفات سے لوٹ کر مزدلفہ آ جاؤ تو مشعر حرام کے پاس کھڑے ہو کہ اللہ کا ذکر کرنا. مشعر حرام ایک پہاڑی ہے جو مزدلفہ کے میدان میں ہے، جہاں حجاج کرام پوری رات گزارتے ہیں اور صبح بھی طلوع آفتاب تک تقریباً وہاں وہ رہتے ہیں. اللہ نے کہا جب عرفہ سے لوٹو مزدلفہ، وہاں مشعر حرام کی پہاڑی کے پاس کھڑے ہو کہ اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنا. زمانے جاہلیت میں مشرکین کی عادت تھی جب وہ حج کرتے تھے تو منیٰ میں جو 3 دن ٹہرنا ہوتا ہے، ان 3 دنوں میں وہ ایک تو بازار لگتے تھے وہاں، بازار کے ساتھ ساتھ منیٰ کے ان 3 دنوں کے قیام میں سارے کے سارے قبیلے اپنے آبا و اجداد کی بڑائی بیان کرنے لگتے، میں فلاں کا بیٹا ہوں، میرا باپ ایسا تھا، میرا دادا ایسا تھا، ہمارا خاندان ایسا ہے، ہماری خاندانی خوبیاں. یہی مشغلہ تھا مشرکین عرب کا کہ منیٰ کے میدان میں کھڑے ہو کے آبا و اجداد ہی بڑائیاں بیان کرنا. اللہ نے کہا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، کہا کہ اے لوگو جب حج پورا ہو جائے اور منیٰ میں جب تمہارا 3 دن یا 2 دن کا قیام ہوتا ہے تو اسلام سے قبل جیسے تم یہاں کھڑے ہو کے اپنے باپ دادا کو یاد کرتے تھے، باپ دادا کے چرچے کرتے تھے، باپ دادا کی بڑائیاں بیان کرتے تھے، اب وہاں کھڑے ہو کے اللہ کا ذکر کرو. اس منیٰ کے میدان میں باپ دادا اور خاندانی بڑائیاں نہیں، بس تمہاری زبان پہ اللہ کا ذکر ہونا چاہیے. وہیں یہ آیت آئی فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. کہا کہ منیٰ کے میدان میں کھڑے ہو کے اللہ کا ذکر کرو، اللہ سے مانگو، دعا کرو. اللہ نے کہا کچھ لوگ دعا کرتے ہیں تو دعا میں صرف دنیا مانگتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے آخرت میں ہمارے پاس کچھ نہیں، اور کچھ لوگ ہیں جو دعا کرتے ہیں تو دنیا بھی مانگتے ہیں، آخرت بھی مانگتے ہیں اور عذاب جہنم سے پناہ بھی مانگتے ہیں. اللہ نے کہا یہی وہ بندے ہیں جو کامیاب اور فوز و فلاح پانے والے ہیں. تو حضرات، فریض حج بیت اللہ ایک انقلابی عبادت ہے، ایک افضل ترین عبادت ہے، ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کو پوری طرح سے گناہوں سے پاک کر دیتی ہے، گناہوں کے جو دھبے انسان پہ ہوتے ہیں انہیں دھل دیتی ہے. اللہ نے کہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه، جو حج کرے اور حج میں جنسی بے راہ روی کے کاموں سے بچا رہے، فسق و فجور سے بچا رہے، گناہوں سے بچا رہے، رجع کیوم ولدته امه، گناہوں سے یوں پاک ہو کر لوٹے گا جیسے کہ اس کی ماں نے اسے ابھی ابھی جنا ہو. پھر آپ نے فرمایا الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه، کہا کہ حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں. حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی سے کہا کہ اللہ کے نبی ہاتھ پھیلائیے، اسلام قبول کرنا ہے، ہاتھ پھیلائیے کہ آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر کے اسلام قبول کرنا ہے. پیارے نبی نے ہاتھ پھیلایا تو عمر بن العاص نے اپنا ہاتھ سمیٹ لیا. پیارے نبی نے کہا ما لک یا عمر، کہا کہ عمر کیا بات ہے، تم ہی نے تو کہا تھا کہ ہاتھ پھیلاؤ اور میں نے ہاتھ پھیلایا تو تم نے ہاتھ سمیٹ لیا. عمر بن العاص نے کہا اسلام قبول کر رہا ہوں اللہ کے نبی، لیکن ایک شرط پر. کہا کیا شرط؟ کہا کہ ایغفر علی، اس شرط پہ اسلام قبول کر رہا ہوں کہ گزری ہوئی زندگی کے سارے گناہوں کی معافی ملنی چاہیے مجھے،
आपने कहा अरे ये चीज तो तुम्हें बगैर शर्त के हासिल हो रही है। अमा अलिमता या अमर अन इस्लाम यहदीमु मा कान मा काना कबला व अन हिजरत तहदीमु मा काना कबला व अन हज यहदीमु मा काना कबला। अरे अमर तुम्हें नहीं मालूम इस्लाम लाने से इस्लाम से पहले किए गए सारे गुनाह माफ, हिजरत करने से हिजरत से पहले किए गए सारे गुनाह माफ और हज करने से हज से पहले किए गए सारे गुनाह माफ। इस तरह एक ऐसी इबादत है यह हज जो इंसान को यूं पाक करती है गुनाहों से जैसे कि वो अभी अभी पैदा हुआ हो। तो लिहाजा खुश नसीब हैं वो लोग जो हज कर चुके, खुश नसीब हैं वो लोग जो इस साल गए और जा रहे हैं। जिन लोगों के पास इस्तेताअत है, माली इस्तेताअत सेहत के एतबार से, उन्हें हज की अदायगी में खामखा की ताखीर नहीं करनी चाहिए। जल्द अज जल्द फैसला करें कि आने वाले साल ही हम हज करेंगे। दौलत बाकी रहेगी, इसकी कोई जमानत नहीं। सेहत बाकी रहेगी, इसकी कोई जमानत नहीं। जिंदगी बाकी रहेगी, इसकी कोई जमानत नहीं। इसलिए जो साहेब हैसियत हैं उन्हें बिना ताखीर के जल्द अज जल्द हज का इरादा करके इस फरीजे को अदा करने की कोशिश करनी चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को और खुसूसन हमारे उन भाइयों को जो साहेब हैसियत हैं और अभी तक उन्होंने इस फरीजे को अदा नहीं किया है, इस अजीम फरीजे की अदायगी की तौफीक अल्लाह नसीब फरमाए और अल्लाह इस फरीजे हज को, इंसान के हज को हर साल की तरह अमन चैन सुकून इत्मीनान के साथ गुजारे। अल्लाहुम्मा आमीन। हसब मामूल ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ कि आज का आपका चंदा डायलिसिस के मरीजों को जो है दिया जाएगा। इसलिए आपसे गुजारिश की जाती है कि आप डायलिसिस के इन मरीजों का ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करते हुए जाएं। चार मीनार ट्रस्ट बूट के तहत हर माह 200 से ज़्यादा मरीज, जिसमें मुस्लिम भी हैं गैर मुस्लिम भी हैं, आपके ताउन से फ़ायदा उठाते हैं। आप दिल खोल कर ताउन करते हुए जाएँ। अल्लाह आपके सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم।